أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. فقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء بعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعددنا لهم عذابا أليما. فناه مانتهم يا الله كي شیطان مردود سے اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے وقت مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ سے مسجد اقصی یعنی بیت المقدس تک لے گیا جس کے اطراف ہم نے برکتیں رکھی ہیں تاکہ ہم ان کو اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں. بلا شبہ وہی سننے والا اور دیکھنے والا ہے. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب تورات دی تھی اور ہم نے اس کو بنی اسرائیل کے لیے ہدایت نامہ بنایا تھا اور حکم دیا تھا کہ میرے سوا کسی کو اپنا کارساز نہ ٹھہرانا. اور اے ان لوگوں کی اولاد جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا بلا شبہ وہ یعنی نوح ہمارا شکر گزار بندہ تھا. اور ہم نے کتاب میں بنی اسرائیل کو یہ بات بتا دی تھی کہ تم دو دفعہ ملک میں فساد مچاؤ گے اور بڑی سرکشی کرو گے. بس جب پہلے وعدے کا وقت آیا تو اے بنی اسرائیل ہم نے تم پر اپنے ایسے بندوں کو مسلط کر دیا جو بڑی سخت لڑائی لڑنے والے تھے. بس وہ تمہارے گھروں میں گھس پڑے اور وہ وعدہ پورا ہو کر رہا.
پھر ہم نے دوسری بار تم کو ان پر غلبہ دیا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کی اور تمہاری جماعت زیادہ کر دی. اگر تم نے بھلائی کے کام کیے تو اپنے ہی لیے کیے اور اگر برے کام کیے تو وہ بھی اپنے لیے کیے. پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آیا تو پھر ہم نے اپنے بندے بھیجے تاکہ تمہارے چہروں کو بگاڑ دے اور وہ لوگ مسجد اقصی میں داخل ہو جائے جس طرح پہلی مرتبہ وہ داخل ہوئے تھے اور جس چیز پر قابو پائے اسے برباد کر دے. امید ہے کہ تمہارا پروردگار تم پر رحم کرے اور اگر تم نے وہی حرکتیں کی تو ہم بھی ویسا وہی پہلا کا سلوک کریں گے. اور ہم نے جہنم کو کافروں کے لیے قید خانہ بنایا ہے. بلا شبہ یہ قرآن وہ راستہ دکھاتا ہے جو سب سے زیادہ سیدھا ہے اور ایمان والوں کو جو نیک عمل کرتے ہیں خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے. اور یہ بھی بتاتا ہے کہ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلن نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. اور دیکھو انسان جس طرح بھلائی مانگتا ہے اسی طرح بسا اوقات برائی بھی مانگنے لگتا ہے. اور انسان بڑا ہی جلد باز ہے. اور ہم نے رات اور دن کو اپنی قدرت کی دو نشانیاں بنایا ہے. ہم نے رات کی نشانی کو تاریک بنایا اور دن کی نشانی کو روشن کر دیا تاکہ تم اس کے اجالے میں اپنے پروردگار کا فضل یعنی روزی تلاش کرو. نیز برسوں کی گنتی اور ہر طرح کا حساب معلوم کرو. اور ہم نے قرآن میں ہر چیز کا خوب تفصیل سے بیان کر دیا ہے. اور ہم نے ہر انسان کے اعمال کو اس کی گردن سے باندھ دیا ہے اور قیامت کے دن اس کے نام اعمال کی کتاب اس کے سامنے رکھ دیں گے جسے وہ اپنے سامنے کھلا ہوا دیکھے گا.
پھر ہم کہیں گے کہ اپنی کتاب پڑھ، آج تو خود ہی اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہے۔ جو شخص دنیا میں ہدایت اختیار کرتا ہے تو اپنے ہی لیے اختیار کرتا ہے، اور جو گمراہ ہوتا ہے تو گمراہی کا وبال اسی پر پڑے گا، اور کوئی شخص کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اور ہم کسی قوم کو عذاب نہیں دیتے تا وقت کے پیغمبر نہ بھیج دیں۔ اور جب ہمیں منظور ہوتا ہے کہ کسی بستی کو ہلاک کر دیں تو وہاں کے خوشحال لوگوں کو اپنی فرما برداری کا حکم دیتے ہیں، بس جو وہ جب وہ اس بستی میں نافرمانی کرتے ہیں تو ہمارا عذاب ان پر ثابت ہو جاتا ہے، بس ہم اسے بالکل برباد کر دیتے ہیں۔ اور دیکھو نوح کے بعد ہم نے کتنی ہی امتوں کو ہلاک کر ڈالا، اور تمہارا پروردگار اپنے بندوں کے گناہوں کو جاننے اور دیکھنے والا کافی ہے۔ جو شخص صرف دنیا کی آسودگی کا خواہش مند ہو تو ہم اس میں سے جسے چاہتے ہیں اور جتنا چاہتے ہیں جلد دے دیتے ہیں، پھر اس کے لیے جہنم کا ٹھکانہ مقرر کر رکھا ہے جس میں وہ مذمت سن کر اور مردود ہو کر داخل ہوگا۔ اور جو کوئی آخرت کا طالب ہو اس کے لیے جیسی کچھ کوشش کرنی چاہیے ویسی کوشش کرے، اور وہ مومن بھی ہو اس کے لیے ہمیشہ کی کامیابیاں ہیں، اور ایسے ہی لوگ ہیں جن کی کوشش مقبول ہوگی۔ اے پیغمبر، ہم ان کو اور ان کو سب کو تمہارے پروردگار کی بخشش سے مدد دیتے ہیں، اور تمہارے پروردگار کی بخشش کسی پر بند نہیں ہے۔ اے پیغمبر، دیکھ لو کہ ہم نے ایک کو دوسرے پر کس طرح فضیلت بخشی ہے، اور بے شک آخرت با اعتبار مرتبوں کے اور با اعتبار بزرگی کے دنیا سے کہیں بڑھ کر ہے۔ دیکھو اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود نہ ٹھہراؤ، ورنہ تم مذمت سن کر اور بے بس ہو کر بیٹھ رہو گے۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان بربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا اور لوگوں، تمہارے پروردگار نے حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرو۔ اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہاری زندگی میں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے تو کسی بات پر ان کو اف تک نہ کہو، اور نہ ان کو جھڑکو، اور ان سے کچھ کہنا ہو تو ادب سے بات کرو، اور ان کے سامنے شفقت سے ان کے ساری کے ساتھ جھکے رہو، اور ان کے حق میں ہمیشہ یہ دعا کرتے رہو کہ اے پروردگار، جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں پالا ہے اسی طرح تو بھی ان پر رحم فرما۔ جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے تمہارا پروردگار اس سے واقف ہے۔ اگر تم نیک کردار ہوئے تو بلا شبہ وہ توبہ کرنے والوں کو بخشنے والا ہے، اور رشتے داروں اور محتاجوں اور مسافروں کو ان کا حق ادا کرو، اور فضول خرچی سے مال نہ اڑاؤ، کیونکہ فضول خرچی سے مال اڑانے والے شیطان کے بھائی ہیں،
اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ہی ناشکرا ہے، اور اگر تم اپنے پروردگار کی رحمت یعنی خوشحالی کے انتظار میں ہو جس کی تمہیں امید ہو اور ان مستحقین کی طرف توجہ نہ کر سکو تو ان سے نرمی سے بات کہہ دیا کرو، اور نہ تو اپنے ہاتھ کو گردن سے بندھا ہوا یعنی تنگ کر لو کہ کسی کو کچھ دو ہی نہیں، اور نہ بالکل کھول دو کہ سب کچھ دے ہی ڈالو، اور انجام یہ ہو کہ ملامت زدہ اور درماندہ ہو کر بیٹھ رہو، بے شک تمہارا پروردگار جس کسی کی روزی چاہتا ہے فراخ کر دیتا ہے اور جس کسی کی روزی چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، بے شک وہ اپنے بندوں کی خبر رکھنے والا اور ان کو دیکھنے والا ہے۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا فأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما اور لوگوں اپنی اولاد کو مفلسی کے خوف سے قتل نہ کرو کیونکہ ان کو اور تم کو ہم ہی رزق دیتے ہیں بے شک اولاد کا قتل کرنا بڑا بھاری گناہ ہے اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ بلا شبہ وہ بڑی ہی بے حیائی کی بات اور بری راہ ہے اور جس شخص کے قتل کو اللہ نے حرام کر دیا ہے اس کو ناحق قتل نہ کرو اور جو شخص ظلم سے قتل کیا جائے تو ہم نے اس کے وارث کو اختیار دیا ہے اس کو چاہیے کہ قتل کے قصاص میں زیادتی نہ کرے بلا شبہ اس کو مدد دی گئی ہے اور یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ اگر ہاں ایسے طریقے پر جو بہتر ہے یہاں تک کہ وہ یتیم جوانی کو پہنچ جائے اور دیکھو عہد کو پورا کرو بلا شبہ عہد کے بارے میں تم سے بات پوچھ کی جائے گی اور دیکھو جب تم کوئی چیز ناپ کر دینے لگو تو پیمانہ پورا بھر کر دو اور جب تول کر دو تو ترازو سیدھی رکھ کر تولا کرو یہ بہت اچھی بات ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی بہت بہتر ہے اور جس بات کا تم کو علم نہ ہو اس کے پیچھے نہ پڑو یاد رکھو کان اور آنکھ اور دل ان سب کے بارے میں ضرور تم سے باس پرس ہوگی اور زمین پر اکڑ کر مت چلو کیونکہ تم زمین کو پھاڑ نہیں سکتے اور نہ پہاڑوں کی لمبائی تک پہنچ سکتے ہو ان سب باتوں کی برائی تمہارے پروردگار کے نزدیک ناپسند ہے اے پیغمبر یہ ان حکمت کی باتوں میں سے ہیں جو تمہارے پروردگار نے وحی کے ذریعے نازل کی ہیں اور اے انسان اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہ بنا ورنہ ملامت سن کر اور اللہ کی بارگاہ سے مردود ہو کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا مشرکو کیا تمہارے پروردگار نے تم کو تو بیٹوں کے لیے خاص کیا ہے اور خود فرشتوں کو اپنی بیٹیاں بنایا ہے بلا شبہ تم بڑی سخت بات کہتے ہو
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا فإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا فقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا اور ہم نے اس قرآن میں طرح طرح سے بیان کیا اور سمجھایا تاکہ لوگ نصیحت حاصل کرے مگر اس سے ان کی نفرت اور بڑھتی جاتی ہے اے پیغمبر ان سے کہہ دو کہ اگر اللہ کے ساتھ اور بہت سے معبود ہوتے جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں تو اس صورت میں ضروری تھا کہ وہ عرش کے مالک یعنی اللہ کی طرف راستہ ڈھونڈ نکالتے وہ پاک ہے اور ان ساری باتوں سے جو یہ لوگ اس کی طرف نسبت کرتے ہیں بہت بلند ہے ساتوں آسمان اور زمین اور جو لوگ ان میں ہیں سب اس کی تسبیح و تقدیس میں لگے ہوئے ہیں اور مخلوقات میں سے جتنی چیزیں بھی ہیں وہ سب اس کی تعریف کے ساتھ باقی بیان کر رہی ہیں مگر تم ان کی باقی بیان کرنے کو نہیں سمجھتے بلا شبہ وہ بڑا ہی بردبار اور بڑا ہی بخشنے والا ہے اور اے پیغمبر جب تم قرآن پڑھتے ہو تو ہم تم میں اور ان لوگوں میں جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے پوشیدہ پردہ حائل کر دیتے ہیں اور ان کے دلوں پر پردہ ڈال دیتے ہیں تاکہ قرآن کو سمجھ نہ سکیں اور ان کے کانوں میں گرانی پیدا کر دیتے ہیں اے پیغمبر جب تم قرآن میں تنہا اپنے پروردگار کا ذکر کرتے ہو تو یہ لوگ نفرت کر کے پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے ہیں جب یہ لوگ تمہاری طرف کان لگاتے ہیں تو جس نیت سے یہ سنتے ہیں ہم اسے خوب جانتے ہیں اور جب یہ سرگوشیاں کرتے ہیں یعنی جب ظالم کہتے ہیں کہ تم تو ایک ایسے شخص کی پیروی کرتے ہو جس پر جادو کیا گیا ہے اے پیغمبر اور کرو کہ ان لوگوں نے تمہاری نسبت کیسی کیسی باتیں بنائی ہیں جس کی وجہ سے گمراہ ہو رہے ہیں اور حق کا راستہ نہیں پا سکتے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم مرنے کے بعد پوشیدہ ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا ایسی حالت میں ہم اسرینوں اٹھا کھڑے کیے جائیں گے کہہ دو کہ خواہ تم پتھر ہو جاؤ یا لوہا یا کوئی اور چیز جو تمہارے خیال میں سخت ہو یہ سن کر وہ کہیں گے کہ ہم کو دوبارہ کون زندہ کرے گا تم کہہ دو کہ وہی جس نے پہلی مرتبہ تم کو پیدا کیا یہ سن کر وہ لوگ تعجب سے تمہارے آگے سر ہلائیں گے اور پوچھیں گے کہ ایسا کب ہوگا تم کہہ دو کہ عجب نہیں کہ اس کا وقت قریب ہو جس دن وہ تمہارے تمہیں پکارے گا تو تم اس کی تعریف کرتے ہوئے اس کی پکار کا جواب دو گے اور ایسا خیال کرو گے کہ تم دنیا میں بہت کم مدت رہے
وقل لعبادي يقول الذي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مذكورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا اور اے پیغمبر میرے مومن بندوں سے کہہ دو کہ لوگوں سے ایسی بات کہا کرے جو بہت پسندیدہ ہو کیونکہ شیطان انہی باتوں سے لوگوں میں فساد ڈلوا دیتا ہے واقعی شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے لوگوں تمہارا پروردگار تمہارے حال سے خوب واقف ہے وہ چاہے تو تم پر رحم کرے یا اگر چاہے تو تمہیں عذاب دے اور اے پیغمبر ہم نے تم کو ان کا ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا اور تمہارا پروردگار ان کے حال سے بخوبی واقف ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے اور یقیناً ہم نے بعض پیغمبروں کو بعض پر فضیلت دی ہے اور ہم نے داؤد کو زبور عنایت کی اے پیغمبر سے کہہ دو کہ لوگوں تم نے اللہ کے سوا جن چیزوں کو اپنے خیال میں معبود سمجھ رکھا ہے ان کو پکار کر دیکھو تم کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ نہ تم سے کوئی تکلیف دور کرنے کی طاقت رکھتے ہیں اور نہ بدل دینے کا اختیار رکھتے ہیں وہ لوگ جن کو یہ مشرک حاجت روا سمجھ کر پکارتے ہیں وہ خود اپنے پروردگار کے پاس تقرب کا ذریعہ تلاش کرتے ہیں کہ کون اللہ کا زیادہ مقرب ہوتا ہے اور وہ اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں بالحقیقت تمہارے پروردگار کا عذاب بڑے ہی ڈرنے کی چیز ہے اور نافرمان لوگوں کی ایسی کوئی بستی نہیں جس کو ہم قیامت سے پہلے ہلاک نہ کرے یا قیامت کے دن اس کے رہنے والوں کو دوزخ کا سخت عذاب نہ دے یہ بات لوح محفوظ میں لکھی جا چکی ہے اور ہم نے نشانیاں بھیجنی اس لیے موقوف کر دی کہ اگلے لوگوں نے ان کی تکذیب کی تھی اور ہم نے سمود کو اونٹنی دی جو صالح کی نبوت کی کھلی نشانی تھی لیکن انہوں نے اس پر ظلم کیا اور ہم یہ معجزات اس لیے بھیجا کرتے ہیں کہ لوگ انکار و بدعملی کے نتائج سے بات کریں اور اے پیغمبر وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا کہ تمہارا پروردگار لوگوں کو گھیرے ہوئے ہے اور وہ دکھاوا جو ہم نے تم کو دکھلایا جس کو لوگوں کے لیے آزمائش قرار دیا اور اسی طرح وہ درخت جس کی قرآن میں مذمت کی گئی ہے آزمائش کے لیے تھا اور ہم ان لوگوں کو طرح طرح سے ڈراتے ہیں لیکن ان کی شرارتوں میں اور زیادتی ہوتی ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا
إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا فاستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من قوله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا اور اس وقت کو یاد کرو جبکہ ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا اس نے کہا کہ کیا میں ایسے شخص کو سجدہ کروں جس کو تم نے مٹی سے پیدا کیا ہے اور طنز کے طور پر کہنے لگا کہ دیکھ تو یہ وہی ہے جسے تو نے مجھ پر فضیلت دی ہے اگر تو مجھ کو قیامت تک مہلت دے تو میں تھوڑے لوگوں کے سوا اس کی تمام اولادوں کو اپنے دس میں کر لوں گا اللہ نے فرمایا یہاں سے چلا جا ان میں سے جو کوئی بھی تیری پیروی کرے گا تو تم سب کی سزا جہنم ہے اور یہ پوری سزا ہے اس کی اولاد میں سے جس کسی کو تو اپنے فریب اپنی پر فریب آواز سنا کر بہکا سکتا ہے بہکا اور اپنے لشکر کے سواروں اور پیادوں سے ان پر حملہ کر اور ان کے مال اور اولاد میں شریک ہو جا اور ان سے وعدے کر لوگوں یاد رکھو شیطان لوگوں سے جو وعدہ کرتا ہے سراسر دھوکا ہے پھر ابلیس نے فرمایا جو میرے سچے بندے ہیں ان پر تیرا کچھ زور نہیں چلے گا اور اے پیغمبر تمہارا پروردگار کار ساز کافی ہے اے لوگو تمہارا پروردگار تو وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتیاں اور جہاز چلاتا ہے تاکہ تم آسانی سے اس کے فضل سے روزی تلاش کرو بلا شبہ وہ تم پر بڑا مہربان ہے اور جب سمندر میں تم کو کسی طرح کی تکلیف پہنچتی ہے تو جن معبودوں کو تم پکارتے ہو وہ سب تم سے گم ہو جاتے ہیں مگر صرف ایک اللہ کی یاد باقی رہ جاتی ہے پھر جب وہ تم کو بچا کر خشکی کی طرف لے جاتا ہے تو تم اس سے منہ پھیر لیتے ہو حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی ناشکرا ہے پھر کیا تم اس بات سے بے خوف ہو کر اللہ کو کہ اللہ تمہیں خشکی کی طرف لے جا کر زمین میں دھسا دے یا تم پر کوئی ایسی سخت ہوا بھیج دے جو کنکر پتھر برسانے لگے پھر تم کسی کو اپنا مددگار نہ پاؤ لوگوں کیا تم اس بات سے بے خوف ہو کہ اللہ تمہیں دوبارہ اسی سمندر میں لے جائے اور سفر کے دوران میں ہوا کا ایک سخت طوفان بھیج دے اور تمہاری ناشکری کی پاداش میں تمہیں غرق کر دے پھر تم کو اپنی طرف سے
ہم پر اس بارے میں کوئی دعویٰ کرنے والا بھی نہ ملے، اور یقیناً ہم نے بنی آدم کو بزرگی دی اور خشکی اور تری میں ان کو سواری دی اور پاکیزہ چیزیں دی انہیں کھانے کو دی، اور جتنی چیزیں ہم نے پیدا کی ہیں ان میں سے اکثر پر انہیں فضیلت دی۔ یوم ندعو کل اناس بإمامهم فمن اوتی کتابه بیمینه فاولئک یقرؤون کتابهم ولا یظلمون فتیلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن جادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا۔ اس دن کو یاد کرو جس دن ہم سب لوگوں کو ان کے پیشواؤں کے ساتھ بلائیں گے، اس دن جن لوگوں کا اعمال نامہ ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ لوگ خوش ہو کر اپنے اعمال نامے کو پڑھیں گے اور ان پر تاگے کے برابر بھی ظلم نہ کیا جائے گا، اور جو شخص اس دنیا میں دیدہ و دانستہ اندھا رہا وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا اور ہدایت کے راستے سے بہت دور بھٹکا ہوا ہوگا۔ اور اے پیغمبر، جو وہی ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے قریب تھا کہ اس سے یہ لوگ تم کو بہکا دیں تاکہ تم اس کے سوا اور باتیں بنا کر ہماری طرف نسبت کرو، اور اس وقت وہ خوش ہو کر تم کو دوست بنا لیتے۔ اور اے پیغمبر، اگر ہم تم کو ثابت قدم نہ رکھتے تو تم کسی قدر ان کی طرف مائل ہو ہی جاتے، اگر ایسا ہوتا یعنی ان کے کہنے پر تم ذرا بھی مائل ہو جاتے تو اس وقت ہم تم کو زندگی میں بھی اور وفات کے بعد بھی دونا عذاب چکھاتے، پھر تم ہمارے مقابلے میں کسی کو مددگار نہ پاتے۔ اور اے پیغمبر، قریب تھا کہ یہ لوگ تمہیں مکے کی زمین سے پھسلا دیں تاکہ تمہیں وہاں سے نکال دیں، اور اس وقت وہ بھی تمہارے پیچھے کم مدت ہی رہتے۔ اے پیغمبر، تم سے پہلے جو پیغمبر ہم بھیج چکے ہیں ان سب کے معاملے میں ہمارا ایسا ہی فائدہ رہا ہے، اور تم ہمارے اس فائدے میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے۔ أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا۔ اے پیغمبر، آفتاب کے ڈھلنے کے وقت سے رات کے اندھیرے تک نمازیں ادا کیا کرو، اور فجر کو بھی قرآن یعنی نماز پڑھا کرو،
بلا شبہ فجر کی تلاوت قرآن کے وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور کچھ رات رہے تہجد کی نماز پڑھا کرو، یہ تمہارے لیے مزید عمل ہے، امید ہے کہ تمہارا پروردگار تم کو مقام محمود پر پہنچائے گا۔ اور اے پیغمبر، یوں دعا کیا کرو کہ اے پروردگار، مجھے جہاں کہیں پہنچانا ہو تو سچائی کے ساتھ پہنچا، اور جہاں کہیں سے نکالنا ہو تو سچائی کے ساتھ نکال، اور اپنے پاس سے ایسی قوت عطا فرما جو ہر حال میں مدد دینے والی ہو۔ اور کہہ دو کہ لوگوں، دیکھو ہم ظاہر ہو گیا اور باطل نیست و نابود ہوا، اور بلا شبہ باطل اسی لائق تھا کہ نیست و نابود ہو کر رہے، اور ہم قرآن کے ذریعے سے وہ چیزیں نازل کرتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے، اور ظالموں کے حق میں تو اس سے نقصان ہی زیادہ ہوتا ہے۔ اور جب ہم انسان کو کوئی نعمت عطا کرتے ہیں تو وہ ہم سے منہ پھیر لیتا ہے اور پہلو سے ہی کرتا ہے، اور جب اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو نا امید ہو جاتا ہے۔ اے پیغمبر، ان سے کہہ دو کہ ہر انسان اپنے طریقے کے مطابق عمل کرتا ہے، بس تمہارا پروردگار ہی بہتر جانتا ہے کہ کون سب سے زیادہ ٹھیک راستے پر ہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا وَكِيلًا إِلَّا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ إِنَّ فَضْلَهُ كَانَ عَلَيْكَ كَبِيرًا قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا فقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا۔ اور اے پیغمبر، یہ لوگ تم سے روح کے بارے میں دریافت کرتے ہیں تو تم کہہ دو کہ روح میرے پروردگار کے حکم سے ہے، اور تم کو جو کچھ علم دیا گیا ہے وہ بہت تھوڑا ہے۔ اور اے پیغمبر، اگر ہم چاہیں تو جو قرآن ہم نے تمہاری طرف وحی کے ذریعے سے بھیجا ہے اسے اٹھا لے، پھر اس کے واپس لانے کے لیے تم ہمارے مقابلے میں کسی کو مددگار نہ پاؤ، مگر یہ محض تمہارے پروردگار کی رحمت ہے کہ وہ ایسا نہیں کرتا۔ اے پیغمبر، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم پر اس کا بڑا ہی فضل ہے۔ اے پیغمبر، اسے کہہ دو کہ اگر تمام انسان اور جن جمع ہو کر اس بات پر آمادہ ہو کہ اس قرآن کے مانند کوئی کلام بنا لائے تو ہر کس اس جیسا نہیں بنا سکیں گے، اگرچہ ان میں سے ہر ایک دوسرے کا مددگار ہی کیوں نہ ہو۔ اور یقیناً ہم نے اس قرآن میں طرح طرح کی مثالیں بار بار بیان کی ہیں تاکہ لوگ سمجھیں بوجھیں، لیکن اکثر لوگ انکار کیے بغیر نہ رہے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ہرگز تم پر ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ تم ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ جاری کر دو، یا تمہارے پاس کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو اور اس کے بیچ میں جگہ جگہ نہریں جاری کر کے دکھا دو، یا جیسا تم کہا کرتے ہو ہم پر آسمان کے ٹکڑے لا گراؤ، یا اللہ اور اس کے فرشتوں کو ہمارے سامنے لا کر کھڑا کر دو، یا تمہارے پاس ایک عالی شان سنہرا محل ہو، یا تم آسمان پر چڑھ جاؤ ہاں، اور ہم تو تمہارے آسمان پر چڑھنے کا بھی یقین نہیں کریں گے یہاں تک کہ تم ہم پر کوئی کتاب لاؤ جس کو ہم پڑھ کر جانچ لیں۔
اے پیغمبر ان سے کہہ دو یہ میرا پروردگار پاک ہے، میں تو صرف ایک انسان اور پیغمبر ہوں۔ وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى الا ان قالوا ابعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الارض ملائكه يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم انه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم اولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامه على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا۔ اور جب کبھی اللہ کی ہدایتوں کے پاس آئی تو صرف اسی بات نے لوگوں کو ایمان لانے سے روکا کہ وہ تعجب و حیرت سے کہنے لگے کہ کیا اللہ نے آدمی کو پیغمبر بنا کر بھیجا ہے؟ اے پیغمبر کہہ دو کہ اگر زمین میں انسانوں کی جگہ فرشتے بستے ہوتے اور اطمینان سے چلتے پھرتے تو ہم ضرور آسمان سے ایک فرشتے کو پیغمبر بنا کر بھیجتے۔ اے پیغمبر کہہ دو کہ میرے اور تمہارے درمیان اب اللہ ہی گواہ کافی ہے کیونکہ وہ اپنے بندوں کے حال سے واقف ہے اور سب کچھ دیکھنے والا ہے، اور جس کسی کو اللہ ہدایت دے وہی راہ راست پر ہے، اور جس کسی کو گمراہ کرے تو پھر تم اللہ کے سوا اس کے مددگار نہ پاؤ گے۔ اے پیغمبر قیامت کے دن ہم ایسے لوگوں کو اندھے منہ اندھے گونگے بہرے بنا کر اٹھائیں گے، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا، جب کبھی اس کی آگ بجھنے کو ہوگی تو ہم ان کو عذاب دینے کے لیے اسے اور بھر جائیں گے، یہ ان کی سزا اس لیے ہے کہ انہوں نے ہماری آیتوں سے انکار کیا تھا اور یوں کہتے تھے کہ جب ہم مرنے کے بعد گل سڑ کر ہڈیاں ریزا ریزا ہو جائیں گے تو کیا ہم اثر نو پیدا کر کے اٹھائے جائیں گے؟ اللہ نے فرمایا کہ کیا ان لوگوں نے اس بات پر غور نہیں کیا کہ وہ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس بات پر قادر ہے کہ وہ ان جیسے آدمی دوبارہ پیدا کر دے، اور اس نے ان کے لیے آخری فیصلے کی ایک میعاد مقرر کر رکھی ہے جس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ ظالم انکار کیے بغیر نہیں رہے۔ اے پیغمبر ان سے کہہ دو کہ اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے تمہارے اختیار میں ہوتے تو تم ضرور خرچ ہو جانے کے خوف سے ان کو بند رکھتے، حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی تنگ دل ہے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ فَاسْأَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ إِذْ جَاءَهُمْ فَقَالَ لَهُ فِرْعَوْنُ إِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا مُوسَى مَسْحُورًا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اور ہم نے موسیٰ کو نو کلی نشانیاں دی تو اے پیغمبر بنی اسرائیل سے پوچھو کہ جب موسیٰ ان کے پاس پیغمبر ہو کر آئے تو فرعون نے ان سے کہا کہ موسیٰ میں خیال کرتا ہوں کہ تم پر جادو کر دیا گیا ہے موسیٰ نے جواب دیا کہ تو دن میں اتنی بات خوب جانتا ہے کہ آسمانوں اور زمین کے پروردگار ہی نے تمہارے سمجھانے کے لیے معجزے اتارے ہیں اور اے فرعون تو نے مجھ پر جادو کا جو خیال کیا ہے تو میرا خیال ہے کہ تو تباہ ہو ہلاک ہو جائے گا فرعون نے چاہا تھا کہ بنی اسرائیل کو زمین سے نکال دے تو ہم نے اس کو اور جو اس کے ساتھ تھے سب کو سمندر میں غرق کر دیا اور ہم نے اس کے بعد بنی اسرائیل سے کہا کہ تم اس ملک میں رہو بسو پھر جب آخرت کا وعدہ آئے گا تو ہم سب کو جمع کر کے اپنے حضور میں لا کھڑا کریں گے اور اے پیغمبر ہم نے اس قرآن کو سچائی کے ساتھ نازل کیا اور وہ سچائی کے ساتھ نازل ہوا ہے اور اے پیغمبر ہم نے تم کو خوشخبری دینے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا اور ہم نے قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے اس مسئلے سے اتارا کہ تم ٹھہر ٹھہر کر لوگوں کو پڑھ کر سناؤ اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس کو رفتہ رفتہ اتارا اے پیغمبر ان لوگوں سے کہہ دو کہ تم قرآن کو مانو یا نہ مانو یہ اپنی جگہ حق ہے لیکن جن لوگوں کو پچھلی کتابوں کا علم دیا گیا ہے جب انہیں یہ کلام سنایا جاتا ہے تو وہ ٹھوڑیوں کے بل کے اختیار سجدے میں گر پڑتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں کہ ہمارا پروردگار پاک ہے بے شک ہمارے پروردگار کا وعدہ پورا ہو کر رہا اور پھر ٹھوڑیوں کے بل گر پڑتے ہیں اور روتے جاتے ہیں اور ان کی عاجزی اور زیادہ ہوتی جاتی ہے اے پیغمبر ان سے کہو کہ تم اللہ کو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو جس نام سے بھی پکارو اس کے سب نام اچھے ہیں اور اے پیغمبر جب تم نماز میں مشغول ہو تو قرآن کو نہ بہت پکار کر پڑھو اور نہ بالکل آہستہ بلکہ ان دونوں کے درمیانی طریقے کو اختیار کرو اور کہہ دو کہ لوگوں ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے نہ تو کسی کو اپنا بیٹا بنایا اور نہ کوئی اس کی سلطنت میں شریک ہے اور نہ اس وجہ سے کہ وہ عاجز و ناتوان ہے نہ کوئی اس کا مددگار ہے اور اس کی بڑائیاں خوب بیان کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی انزل علی عبده الکتاب ولم يجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ویبشر المؤمنین الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا
ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا الله کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کتاب نازل فرمائی اور اس میں کسی طرح کی کجی اور پیچیدگی نہیں رکھی بلکہ سیدھی اور صاف نازل کی تاکہ لوگوں کو سخت عذاب سے جو اس کی طرف سے آنے والا ہے ڈرائے اور جو ایمان والے ہیں اور نیک عمل بھی کرتے ہیں ان کو اس بات کی خوشخبری دے کہ ان کو بڑا عمدہ اجر ملنے والا ہے یعنی بہشت جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے نیز ان لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائے جو کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے اس بارے میں انہیں کوئی علم نہیں اور نہ ان کے باپ دادا کے پاس علم تھا کیسی سخت بات ہے جو ان کے منہ سے نکلتی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ جو کچھ کہتے ہیں محض جھوٹ ہے اے پیغمبر اگر یہ لوگ اس کلام پر ایمان نہ لائیں تو شاید تم ان کے پیچھے رنج و غم کر کے اپنے کو ہلاک کر دو گے جو کچھ روئے زمین پر ہے ہم نے اس کو زمین کی زینت کا سبب بنایا ہے تاکہ ہم لوگوں کو آزمائیں کہ کون اچھے عمل کرنے والا ہے اور پھر ایک دن ہم تمام چیزوں کو جو روئے زمین پر ہے اس کو نابود کر کے زمین کو چٹیل میدان بنا دیں گے اے پیغمبر کیا تم یہ خیال کرتے ہو کہ اصحاب کہف اور رقیم ہماری قدرت کی نشانیوں میں سے کوئی عجیب نشانی تھے جب چند نوجوان غار میں جا بیٹھے تو دعا کی کہ اے ہمارے پروردگار ہم پر اپنی رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں درستی کے سامان مہیا فرما دے تو ہم نے غار میں کئی سال تک ان کے کانوں پر نیند کے پردے ڈال دیے یعنی ان کو سلائے رکھا پھر ہم نے ان کو جگہ اٹھایا تاکہ معلوم ہو جائے کہ جتنی مدت وہ غار میں رہے دونوں جماعتوں میں سے اس کی مقدار کس کو خوب یاد ہے نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا فإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا فترى الشمس إذا طلعت تسامر عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت
بل تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اے پیغمبر ہم ان کے حالات ان سے صحیح طور پر بیان کرتے ہیں وہ کئی نوجوان تھے جو اپنے پروردگار پر ایمان لائے تھے اور ہم نے ان کو اور زیادہ ہدایت دی تھی اور ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا تھا جب وہ اٹھ کھڑے ہوئے تو کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار تو وہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا پروردگار ہے ہم اس کے سوا کسی اور کو معبود پکارنے والے نہیں اگر ایسا کیا تو اس وقت ہم نے بڑی ہی بیجا بات کہی ہماری قوم کے ان لوگوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں یہ اپنے دعوے پر کوئی دلیل کیوں نہیں لاتے تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو جھوٹ کہہ کر اللہ پر بہتان باندھے اور جب تم نے ان مشرکوں سے اور ان سے جن کی اللہ کے سوا عبادت کرتے ہیں کنارہ کشی اختیار کر لی ہے تو غار میں چل کر بنا لو تمہارا پروردگار تمہارے لیے اپنی رحمت وسیع کر دے گا اور تمہارے کام میں آسانی مہیا کرے گا اور اے مخاطب جب سورج نکلتا ہے تو تم دیکھو گے کہ سورج ان کے غار سے داہنی طرف ہٹا ہوا رہتا ہے اور جب ڈوبتا ہے تو بائیں طرف کچرا کر نکل جاتا ہے اور وہ اس غار کے اندر کشادہ جگہ میں ہے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جس کو اللہ ہدایت وہی سیدھے راستے پر ہے اور جس کو وہ گمراہ کرے تو تم اس کے لیے کوئی کارساز راہ بتانے والا نہ پاؤ گے وتحسبهم ايقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال فكلبهم باسط ذراعيه بالبصير لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا فكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم قالوا ربكم اعلم بما لبثتم فابعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم احدا انهم ان يظهروا عليكم يرجموكم او يعيدوكم في ملتهم فلن تفلحوا اذا ابدا وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا اور تم انہیں دیکھو تو خیال کرو کہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں اور ہم انہیں دائیں اور بائیں کروٹ بدلاتے ہیں اور ان کا ایک کتا ہے جو چوکٹ پر اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہے اگر تم انہیں جھانک کر دیکھو تو الٹے پاؤں بھاگ کھڑے ہو
اور تم پر ان کے منظر سے دہشت چھا جائے، اور اسی طرح ہم نے ان کو اپنی قدرت سے اٹھا کھڑا کیا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے دریافت کریں۔ چنانچہ ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا کہ تم اس غار میں کتنی مدت رہے؟ انہوں نے کہا کہ ایک دن یا اس سے بھی کم۔ پھر جب ٹھیک مدت معلوم نہ کر سکے تو کہا جتنی مدت تم غار میں رہے تمہارا پروردگار اس کو بہتر جانتا ہے۔ اچھا اب تم اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر کو بھیجو کہ وہ جا کر دیکھے کہ کون سا کھانا پاکیزہ یعنی حلال ہے، تو اس میں سے بقدر ضرورت کھانا تمہارے پاس لائے، اور سب کام نرمی سے کرے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہو۔ اگر لوگوں نے خبر پا لی تو وہ چھوڑنے والے نہیں، پکڑ کر تمہیں سنسار کر دیں گے یا پھر اپنے مطلب میں تم کو لوٹا لیں گے۔ اگر ایسا ہوا تو پھر تم ہرگز اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکو گے۔ اور اسی طرح ہم نے لوگوں کو ان کے حال سے خبردار کر دیا تاکہ لوگ جان لیں کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور یہ کہ قیامت کے آنے میں کچھ شک نہیں ہے۔ وہ وقت یاد کرو جب کہ لوگ ان کے بارے میں آپس میں جھگڑنے لگے، تو لوگوں نے کہا کہ ان بار پر ایک عمارت بنا دو کہ یادگار رہے، ان کا پروردگار ان کا حال بہتر جانتا ہے۔ جو لوگ ان کے معاملے میں غلبہ رکھتے تھے وہ کہنے لگے کہ ہم ان کے غار پر مسجد بنائیں گے۔ بعض لوگ کہیں گے کہ اصحاب کہف تین تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا، اور بعض کہیں گے کہ وہ پانچ تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا۔ یہ سب اندھیرے میں تیر چلاتے ہیں، اور بعض کہیں گے کہ وہ سات تھے اور آٹھواں ان کا کتا تھا۔ اے پیغمبر کہہ دو کہ ان کی صحیح گنتی تو میرا پروردگار ہی جانتا ہے، ان کو جانتے بھی ہیں تو بہت تھوڑے جانتے ہیں۔ اے پیغمبر تم اصحاب کہف کے بارے میں فجوس سرسری گفتگو کے زیادہ بحث نہ کرو، اور تم اصحاب کہف کے بارے میں لوگوں میں سے کسی سے بھی کچھ دریافت نہ کرو۔ ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، فاذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا، فلبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا، قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا، واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا، وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا، أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس
كرس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب فحسنت مرتفقا. اے پیغمبر کسی کام کی عزت یوں نہ کہا کرو کہ میں اس کو کل کر دوں گا، ہاں یوں کہا کرو انشاء اللہ اگر اللہ چاہے، اور اگر اپنے پروردگار کا نام لینا بھول جاؤ تو یاد آنے پر لے لیا کرو، اور کہہ دو کہ امید ہے کہ میرا پروردگار اس سے بھی زیادہ نزدیک کی ہدایت کی راہ مجھے دکھائے. اور اصحاب کہف اپنے غار میں نو اوپر 300 سال یعنی 309 سال رہے. اے پیغمبر تم کہہ دو کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کتنی مدت تک رہے، آسمان اور زمین کی پوشیدہ باتیں اسی کے علم میں ہیں، وہ کیا خوب دیکھنے والا اور کیا خوب سننے والا ہے، اس کے سوا لوگوں کا کوئی کارساز نہیں، اور نہ وہ اپنے حکم میں کسی کو شریک کرتا ہے. اور اے پیغمبر تمہارے پروردگار کے پاس سے جو کتاب تمہاری طرف وحی کے ذریعے بھیجی جاتی ہے اس کو پڑھتے رہا کرو، اللہ کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں، اور اس کے سوا تم کہیں پناہ کی جگہ نہ پاؤ گے. اور اے پیغمبر تم اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ روکے کے رکھو جو صبح و شام اپنے پروردگار کو یاد کرتے ہیں، اس کی خوشنودی چاہتے ہیں، اور دنیاوی زینت کے خیال سے تمہاری نگاہیں اس سے نہ ہٹنے پائے، اور اس سب کا کہنا نہ مانو جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے، اور وہ اپنی نفسانی خواہشات پر چلتا ہے، اس کا کام حد سے بڑھ گیا ہے. اور اے پیغمبر کہہ دو کہ لوگوں حق یعنی قرآن تمہارے پروردگار کی طرف سے آ چکا ہے، بس اب جس کا جی چاہے ایمان لائے اور جس کا جی چاہے کافر رہے. ہم نے ظالموں کے لیے ایسی آگ تیار کر رکھی ہے جس کی فناتیں چاروں طرف سے ان کو گھیر لیں گی، اور اگر وہ پانی کے لیے فریاد کریں گے تو ایسا کھولتے ہوئے پانی سے ان کی فریاد رسی کی جائے گی، جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح گرم ہوگا، جو منہوں کو پھول ڈالے گا، دیکھو پینے کے لیے کیا ہی برا پانی ہے، اور دوزخ بھی کیا ہی بری جگہ ہے. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کیے ان کے لیے کوئی اندیشہ نہیں، بلا شبہ ہم اچھے کام کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے. ایسے لوگوں کے لیے ہمیشہ رہنے کے بہشت کے باغ ہے، جن کے محلوں کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، اور ذلت کے لیے ان کو وہاں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور وہ باریک اور دقیق ریشمی سبز کپڑے پہنیں گے، اور وہاں مسند والے طبقوں پر تکیے لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے. یہ کیا ہی اچھا بدلہ اور جنت میں آرام و آسائش کیسی عمدہ جگہ ہے. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا فدخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاربه أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا رأي پیغمبر ان لوگوں سے ان دو شخصوں کا حال بیان کرو جن میں سے ایک کو ہم نے انگوروں کے دو باغ دے رکھے تھے اور ان کے اطراف حضور کے درخت لگا دیے تھے اور ان کے درمیان کھیتی پیدا کر دی تھی دونوں باغ کثرت سے پھل لاتے تھے اور پیداوار میں کسی طرح کی کمی نہیں ہوتی تھی اور دونوں باغوں کے درمیان ہم نے نہر جاری کر رکھی تھی اور اس طرح اس سب کو ان باغوں کی پیداوار ملتی رہتی تھی تو ایک دن وہ اپنے دوست سے باتیں کرتے کرتے کہنے لگا کہ دیکھو میں تم سے زیادہ مالدار ہوں اور جتھے اور جماعت کے لحاظ سے بھی زیادہ عزت والا ہوں پھر وہ غرور اور اللہ کی ناشکری سے اپنے نفس پر ظلم کرتا ہوا اپنے باغ میں داخل ہوا اور کہنے لگا کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ باغ میری زندگی میں کبھی بھی برباد ہوگا اور نہ میں خیال کرتا ہوں کہ قیامت ہونے والی ہے اور اگر میں اپنے پروردگار کی طرف لوٹایا بھی جاؤں تو وہاں ضرور اس سے اچھی جگہ پاؤں گا تو اس کا دوست جس سے یہ مخاطب تھا کہنے لگا کہ کیا تم اس اللہ سے کفر کرتے ہو جس نے تم کو پہلے مٹی سے پھر مٹی سے پیدا کیا پھر تمہیں پورا مرد بنایا لیکن میں تو یقین رکھتا ہوں کہ اللہ ہی میرا پروردگار ہے اور میں اپنے پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا اور دیکھو جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تو تم نے یوں کیوں نہ کہا کہ وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے اور اللہ کی مدد کے بغیر کسی میں کچھ قوت نہیں اور اگر تم مجھ کو مال اور اولاد میں اپنے سے کمتر دیکھتے ہو تو اس پر مغرور نہ ہو کہ آج اب ہے کہ میرا پروردگار مجھے تمہارے باغ سے بہتر باغ عطا فرمائے اور تمہارے اس باغ پر آسمان سے ایسی آمدنا بھی کرے کہ وہ جٹیل میدان ہو کر رہ جائے یا اس کی نہر کا پانی بالکل نیچے اتر جائے اور تم کسی طرح بھی اس کو اوپر نہ لا سکو اور اس کے باپ کے میووں کو آپس نے آ گرا تو جو مال اس نے اس پر خرچ کیا تھا اس پر حسرت سے ہاتھ مرنے لگا اور باپ کا یہ حال ہوا کہ اس کی چٹیاں زمین پر آ گری اور وہ شخص کہنے لگا کہ کاش میں اپنے پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناتا اور دیکھو اس وقت نہ تو اللہ کے سوا کوئی جماعت اس کی مدد کر سکی اور نہ وہ خود بدلہ لے سکا یہاں سے یعنی اس واقعے سے ثابت ہوا کہ سارا اختیار اللہ ہی کے لیے ہے جو برحق ہے وہ بہتر ثواب دینے والا اور بہتر بدلہ دینے والا ہے وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا فعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اور اے پیغمبر اس سے دنیا کی زندگی کی مثال بیان کرو، اس کی مثال ایسی ہے جیسے پانی جس کو ہم نے آسمان سے برسایا تو اس کے ساتھ زمین کی رویدگی مل گئی اور خوب کھلی کھلی، پھر وہ چورا چورا ہو گئی کہ ہوائیں اسے اڑاتی پھرتی ہیں، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. دیکھو مال اور بیٹے تو دنیا کی زندگی کی رونق اور زینت ہے، اور نیکیاں جو باقی رہنے والی ہیں وہ تمہارے پروردگار کے نزدیک ثواب کے لحاظ سے بہت اچھی ہیں اور امید کے لحاظ سے بہتر ہیں. اور وہ دن یاد کرو جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور تم زمین کو صاف میدان دیکھو گے، اور ہم سب انسانوں کو جمع کریں گے تو ان میں سے کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے، اور سب تمہارے پروردگار کے سامنے سب باندھ کر لائے جائیں گے. ہم ان سے کہیں گے کہ جس طرح ہم نے تم کو پہلی بار پیدا کیا تھا اسی طرح آج تم ہمارے سامنے آئے، لیکن تم نے تو یہ تیار کر رکھا تھا کہ ہم نے تمہارے لیے قیامت کا کوئی وقت مقرر نہیں کیا ہے. اور لوگوں کے اعمال نامے ان کے سامنے رکھے جائیں گے تو تم گناہ گاروں کو دیکھو گے کہ جو کچھ اس میں لکھا ہوگا اس سے ڈر رہے ہوں گے، اور کہیں گے کہ ہائے شامت، یہ کیسی کتاب ہے کہ نہ چھوٹی بات کو چھوڑتی ہے اور نہ بڑی کو، بڑی ہو یا چھوٹی سب کو اس میں لکھ رکھا ہے، اور جو عمل کیے ہوں گے ان کو اس میں موجود پائیں گے، اور تمہارا پروردگار کسی پر بھی نہیں کرتا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا، وہ جنات میں سے تھا تو اس نے اپنے پروردگار کے حکم کی نافرمانی کی. تو کیا تم اس کو اور اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں اور یہ ظالموں کے لیے برا بدل ہے. میں نے ان کو نہ تو آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے کے وقت بلایا تھا اور نہ خود ان کے پیدا کرنے کے وقت بلایا، اور میں ایسا نہ تھا کہ گمراہ کرنے والوں کو مددگار بناتا. اور جس دن اللہ مشرکوں کو حکم دے گا کہ جن کو تم اپنے خیال میں میرا شریک سمجھا کرتے تھے اب ان کو بلاؤ، تو وہ ان کو بلائیں گے مگر وہ ان کو کچھ جواب نہ دیں گے، اور ہم ان کے درمیان ایک ہلاکت کی جگہ بنا دیں گے، اور گناہ گار لوگ جو سب کو دیکھیں گے تو یقین کر لیں گے کہ وہ اس میں گرنے والے ہیں اور اس سے بچنے کا کوئی رستہ نہ پائیں گے. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا. وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ
يجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا فربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا اور ہم نے اس قرآن میں لوگوں کی ہدایت کے لیے ہر طرح کی مثالیں بار بار بیان کی ہیں لیکن انسان بڑا ہی گھبرا ہوا ہے اور جب لوگوں کے پاس ہدایت آ چکی تو ان کو کس چیز نے اس بات سے روکا کہ ایمان لائے اور اپنے پروردگار سے بخشش مانگے بجز اس کے کہ انہیں بھی اگلے لوگوں کا ایسا معاملہ پیش آئے یا عذاب الہی ان کے سامنے آ موجود ہو اور ہم پیغمبروں کو صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ نیک لوگوں کو نجات کی خوشخبری سنائیں اور گروہوں کو عذاب سے ڈرائیں اور کافر باطل کا سہارا لے کر جھگڑا کرتے ہیں تاکہ اس سے حق کو ڈگمگائے اور انہوں نے ہماری آیتوں کو اور اس عذاب کو جس سے ان کو ڈرایا جاتا ہے مذاق بنا لیا ہے اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہے جس کو اس کے پروردگار کے کلام کے ذریعے نصیحت کی گئی تو اس نے اس سے منہ پھیر لیا اور جو اعمال اس نے آگے بھیجے ان کو بھول گیا ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں کہ اس کو سمجھ نہ سکیں اور کانوں میں گرانی پیدا کر دی ہے کہ سن نہ سکیں اور اگر تم ان کو راستے کی طرف بلاؤ تو وہ ہرگز راستے پر نہ آئیں گے اور تمہارا پروردگار بخشنے والا اور رحمت والا ہے اگر وہ ان کے کرتوتوں پر ان کو پکڑنے لگے تو ان پر جلد عذاب بھیج دے مگر اس نے ان کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے کہ اس سے پہلے کوئی پناہ کی جگہ نہ پائیں گے اور ان بستیوں کے رہنے والوں نے جب شروع کیا تو ہم نے اس کو تباہ کر دیا اور اس تباہی کا ایک وقت مقرر تھا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا فَلَمَّا بَلَغَا مَجْمَعَ بَيْنِهِمَا نَسِيَا حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا فَلَمَّا جَاوَزَا قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا لَقَدْ لَقِينَا مِنْ سَفَرِنَا هَذَا نَصَبًا قَالَ أَرَأَيْتَ إِذْ أَوَيْنَا إِلَى الصَّخْرَةِ فَإِنِّي نَسِيتُ الْحُوتَ وَمَا أَنْسَانِيهُ إِلَّا الشَّيْطَانُ أَنْ أَذْكُرَهُ فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ عَجَبًا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا فكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا صدق الله العظيم
اور وہ واقعہ یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے خادم سے کہا کہ جب تک میں دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ نہ پہنچ جاؤں رکنے والا نہیں، خواہ برسوں چلتا رہوں۔ بس جب وہ دونوں دو دریاؤں کے سنگم پر پہنچے تو اپنی مچھلی بھول گئے، تو اس نے دریا میں سرنگ کی طرح اپنا راستہ بنا لیا۔ پھر جب آگے چلے گئے تو موسیٰ نے اپنے خادم سے کہا کہ ہمارا ناشتہ لاؤ، ہم کو اس سفر سے بہت تکان ہو گئی ہے۔ اس نے کہا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ جب ہم نے پتھر کے پاس آرام کیا تھا تو میں مچھلی وہیں بھول گیا، اور مجھے آپ سے اس کا ذکر کرنا شیطان نے بھلا دیا، اور اس مچھلی نے عجب طرح سے دریا میں اپنا راستہ بنا لیا۔ موسیٰ نے کہا کہ وہی تو وہ مقام ہے جسے ہم تلاش کرتے تھے، تو وہ اپنے پاؤں کے نشان دیکھتے ہوئے لوٹ گئے، تو وہاں انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جس کو ہم نے اپنے ہاتھ سے رحمت دی تھی اور اپنے پاس سے علم بخشا تھا۔ موسیٰ نے ان یعنی خضر سے کہا کہ آپ اجازت دیں تو آپ کے ساتھ رہوں، بشرطے کہ جو مفید علم آپ کو سکھلایا گیا ہے اس میں سے کچھ مجھ کو بھی سکھا دے۔ خضر نے کہا کہ تم میرے ساتھ رہ کر ہرگز صبر نہ کر سکو گے، اور جس بات کی تمہیں خبر ہی نہیں اس پر کس طرح صبر کر سکتے ہو؟ موسیٰ نے کہا کہ اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، اور میں آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ خضر نے کہا اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہو تو شرط یہ ہے کہ مجھ سے کوئی بات نہ پوچھنا جب تک میں خود اس کا ذکر تم سے نہ کروں۔ اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا۔